بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں رونا شاہ حسین اور آج کا بلاگ کا آغاز کرتا ہوں۔ امید ہے آپ سبھی ٹھیک ہوں گے۔ تو آج کا بلاگ کا آغاز کرتا ہوں۔ بارہ بجنے کا ٹائم ہو گیا ہے، ربی صاحب جو ہے نا کا نام نہیں ہے، ربی صاحب ویسے نہیں بھی میرا پتا مارکیٹ جانا پہلے چلنے پہ جنگ جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہے۔ بابا بھی ویسا آ گیا سہی ہے۔ دال منڈی گجراں والا بھائی جان آخر نظارے ذرا کر لیں